خاموشی نے دفتر کرم و بلا کا دروازہ مکمل کر دیا۔ مرزا دبیر نے آگے بڑھ کے کہا کہ زیر لب اور کہہ رہا تھا، آقا بس اب کچھ اڑا دیجئے کہ نیند آتی ہے، آقا بس اب کچھ اڑا دیجئے کہ نیند آتی ہے۔ اور نے بتایا کہ خواہشات کے ہنگام میں تارے نفس ٹوٹے تو نفس کو موت آتی ہے، اور خواہشات نفس کی تفیق کر کے تارے نفس ٹوٹے تو نیند آتی ہے۔